दोस्तों अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों मैं मोहम्मद मेहताब खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इस्लामिक रिएक्शन। सैयद अमीनुल कादरी का एक बहुत ही बेहतरीन बयान है जुमा की फजीलत। तो आइए सुनते हैं सैयद अमीनुल कादरी का बयान। जुमा का इज्तिमा है और इस्लामी नुक्ते नज़र से ये दिन मोमिनों के लिए ईद का दिन और मग़फ़िरत का दिन है। और सैयदना फ़ारूक़ आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने ज़माने में दौर खिलाफत में अरबी ख़ुतबे से पहले मकामी ज़बान में वाज़ व नसीहत की बुनियाद रखी कि अरबी ख़ुतबे से पहले मकामी ज़बान में मुसलमानों से इमाम जुमा कोई गुफ्तगू करे, ख़िताब करे, उनको नसीहत करे और अल्लाह के दीन से करीब करने की कोशिश करे। इस मौके पर मुझे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की वो हदीस करीमा याद आ रही है जो आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने अपने अजीम सहाबी हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मुखातिब करके उनको नसीहत फरमाई थी। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारी नसीहतें मुख्तलिफ मौक़े पर अलग अलग सहाबा को की थी। ये जो हदीस में पेश करने जा रहा हूँ ये ख़ास सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मुखातिब करके मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई थी। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला से फरमाया, ऐ अबू हुरैरा, तुम कभी नमाज जुमा को और गुस्ल जुमा को तर्क मत करना। अपनी पूरी ज़िंदगी में चाहे जो हो जाए कोशिश करना कि तुमसे कभी जुमा की नमाज और जुमा का गुस्ल ये तर्क ना हो। बल्कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ तक फरमाया कि बिला वजह सिर्फ सुस्ती और काहिली की वजह से अगर कोई जुमा की नमाज छोड़ देता है, नमाज जुमा तर्क कर देता है, तो गोया कि वो अपने गले से इस्लाम का पट्टा उतार कर फेंक देता है। इसलिए जुमा की नमाज कभी तर्क नहीं करना। आजकल देखने में यह आ रहा है कि छोटी छोटी बीमारियों की वजह से भी लोग नमाज जुमा छोड़ देते हैं। मैं तो बीमार हूँ, बीमार के लिए नमाज नहीं है। अव्वल तो नमाज मरे दम तक है। अगर हम खड़े होकर नमाज नहीं पढ़ सकते तो बैठ के पढ़ें, बैठ के नहीं पढ़ सकते तो लेट कर पढ़ें। लेट कर भी अगर हमें पढ़ने में कोई दिक्कत है तो ये जो आँख की पलकें हैं उसके इशारे से पढ़ें। इसीलिए आप देखें कि इंसान के जब सारे आज़ा नाकाम हो जाते हैं तो आखिरी तक की आँख की पलकें काम करती है ताकि आप उसके इशारे से नमाज पढ़ सकें। छोटी छोटी चीज़ों में लोग नमाज जुमा को छोड़ रहे हैं। और ये चीज़ भी बड़ी भयानक है कि जुमा की नमाज के लिए मुसलमानों पर यह लाजिम और वाजिब है कि जब अज़ान जुमा हो
اذا نودی للصلاة من یوم الجمعہ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع، کہ جب تم اذان جمعہ سنو، تمہارے کانوں میں جمعہ کی اذان پہنچے تو اپنے کاروبار کو بند کر دو اور اللہ کے ذکر کے لیے مسجدوں کی طرف دوڑ پڑو۔ جمعہ کے دن حکم ہے کہ آپ جس مسجد سے جمعہ کی نماز پڑھنا چاہتے ہیں، جس مسجد میں پڑھنا چاہتے ہیں، اگر اس مسجد کی اذان کا وقت ہو جائے تو آپ کو اس وقت کاروبار چھوڑ دینا لازمی ہے۔ یہ جو خطبے تک لوگ آتے رہتے ہیں نا، یہ بدترین بدعت ہے۔ دور رسالت میں ایسا نہیں تھا، اور قرآن کا حکم یہی ہے کہ جب اذان جمعہ سنو سب چھوڑ کر کے مسجد کی طرف دوڑ پڑو اللہ کے ذکر کے لیے۔ تو سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ غسل جمعہ کبھی ترک نہیں کرنا اور نماز جمعہ کبھی ترک نہیں کرنا۔ لقمان حکیم نے بھی اپنے بیٹے کو کہا تھا کہ بیٹا کبھی جمعہ کا غسل نہیں چھوڑنا۔ یہاں تک روایتوں میں آیا کہ جو مسلسل غسل جمعہ کرتا ہے اللہ اسے 70 بیماریوں سے اور بلاؤں سے محفوظ فرماتا۔ اور حدیث پاک میں یہ بھی آیا ہے کہ جمعہ کا جس نے احترام کیا، جس نے جمعہ کی تعظیم کی، اور شب جمعہ میں جس نے سنت مصطفیٰ کے مطابق وظیفہ زوجیت ادا کیا اور پھر اس نے غسل کیا اور خوشبو لگا کر وہ مسجد کی طرف چلا، تو ہر قطرے کے بدلے میں اللہ تعالیٰ اسے 1 سال کی عبادت کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ اور جب وہ مسجد میں آیا اور لوگوں کی کاندھوں کو اس نے نہیں پھلانگا، حدیث پاک ہے کہ مسجد میں آیا لوگوں کے کاندھوں کو نہیں پھلانگا۔ لوگوں کے کاندھوں کو نہیں پھلانگے کا مطلب یہ ہے کہ لوگ بعد میں آتے ہیں اور آگے آگے گھسنے کی کوشش کرتے ہیں، یہ بھی منع کیا گیا ہے۔ بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدنا ابو ہریرہ سے ایک دن فرمایا، اے ابو ہریرہ کیا تم نے جمعہ کی نماز نہیں پڑھی؟ حضرت ابو ہریرہ نے عرض کی، یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ پہ قربان، میں نے تو جمعہ آپ کی اقتدا میں آپ کے پیچھے پڑھا ہے۔ پھر سرکار علیہ السلام نے فرمایا، ابو ہریرہ کیا تم نے جمعہ کی نماز نہیں پڑھی؟ پھر اس کی حضور میں نے تو آپ کی اقتدا میں جمعہ پڑھی۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے ابو ہریرہ کیا تم نے جمعہ کی نماز نہیں پڑھی؟ تو پھر ان کو احساس ہو گیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں تو آپ کی اقتدا میں نے جمعہ پڑھی۔ تو سرکار نے فرمایا کہ تم بعد میں آئے تھے اور تم صفوں کو چیرتے ہوئے آگے آ رہے تھے، جو ایسا کرتا ہے گویا وہ جہنم کی آگ کو پھلانگتا ہے۔ صفوں کو چیر کر آنے والا گویا کہ جہنم کی آگ کو پھلانگتا ہے۔ تو جو جمعہ کی برکت ہے، نماز جمعہ کی برکت ہے، تو صفوں کو چیر کر اور پھلانگ کر آنے والوں کے لیے ڈر ہے، خدشہ ہے کہ کہیں وہ جمعہ کی برکتوں سے محروم نہ ہو جائیں۔ اس لیے بعد میں آنے والوں کے لیے ضروری ہے کہ ان کو جہاں جگہ ملے وہ وہیں بیٹھ جائے، صفوں کو نہ پھلانگے۔ اور پہلے آنے والوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ آئے تو اولین صف میں بیٹھے تاکہ پیچھے سے آنے والوں کو پھلانگنا نہ پڑے، ورنہ وہ جمعہ کی برکتوں سے محروم رہیں گے۔ لوگ جو ہے وہ آتے ہیں پیچھے بیٹھتے ہیں، اپنی سہولت سے بیٹھتے ہیں، دیوار کا ٹیک لگا کر کے بیٹھتے ہیں، لوگوں کی پوزیشن یہ ہوتی ہے۔ تو اس لیے جب جمعہ کی نماز کے لیے آؤ تو صفوں کو پھلانگ کر مت آؤ، جہاں جگہ ملے وہیں پر بیٹھ جاؤ، اور جو پہلے آئے وہ آگے آ کر کے بیٹھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر لوگوں کو پہلی اور اولین صفوں میں بیٹھنے کی فضیلت معلوم ہو جائے، لوگوں کو پہلی اولین صفوں میں بیٹھنے کی فضیلت معلوم ہو جائے تو لوگ مسجد میں قرآن اندازی کرنے لگے کہ پہلی صف میں کون بیٹھے گا، اور بلکہ یہاں تک فرمایا کہ لوگ مسجد میں تلوار نکالیں گے پہلی صف میں بیٹھنے کے لیے اگر ان کو صف اول میں بیٹھنے کی فضیلت پتہ چل جائے۔ لیکن یہاں تو حال ایسا ہی ہے کہ لوگ مسجدوں کے اندر اپنی طرز پر آتے ہیں، اپنی طرز پر بیٹھتے ہیں۔ اولین بیٹھو، بلکہ جب خدا کی رحمت اترتی ہے نماز کے اندر، نماز با جماعت میں، تو پہلے وہ امام پر اترتی، سب سے پہلے اللہ کی رحمت
हालत नमाज में जो उतरती है वो इमाम पर उतरती है, फिर जो सफ इमाम के करीब होती है उस पर उतरती, फिर जो उस सफ से करीब होती है उस पर उतरती, फिर जो उसके करीब होती है उस पर उतरती, यानी अलग तरतीब। इसीलिए सफ़े अव्वल में नमाज पढ़ना या अव्वलीन सफ़ों में नमाज पढ़ना ये बहुत बरकत की चीज़ है। तो दोस्तों, आपने अभी जो बयान सुना है, इस बयान से हमें जुमा की फजीलत का एहसास हुआ। और दोस्तों, बहुत से लोग ऐसे हैं जो देखता हूँ बाद में आते हैं और सफ़ों को नापते हुए आगे पहुँचने की जिद करते हैं। ये बहुत ही गलत है। सैयद अमीनुल कादरी साहब ने बहुत ही खूबसूरत अंदाज में इस बात को समझाया है। इंशाअल्लाह हम लोग इन चीज़ों पर अमल करेंगे और आगे कोई ऐसी गलती ना हो। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।